बुलेटिन के आगाज में आपको खबर देंगे, लाहौर हाई कोर्ट ने हिफाजती जमानत पर दस्तखत की तस्दीक से मुतालिक मामले में इमरान खान को पेश होने के लिए 5 बजे तक की मोहलत दे दी। समाअत के दौरान जस्टिस तारिक सलीम शेख ने इस्तफसार किया कि इमरान खान कहाँ है। इमरान खान को 2 बजे तलब किया गया था, इमरान खान अब तक पेश क्यों नहीं हुए। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि इमरान खान लीडर और रोल मॉडल है, हम इमरान खान को शोकॉज जारी करते हैं, आप शोकॉज का जवाब दें, अगर अदालत मुतमईन हुई तो फिर हम इस केस को निपटा देंगे। खान साहब जब ठीक हो जाएं उस वक्त ले आएं। इमरान खान के वकील ने कहा अदालत ऐसा ना करे, हम इमरान खान को पेश करने के लिए तैयार हैं, हम 5 बजे तक इमरान खान को पेश कर देते हैं। अदालत ने वकील की इस्तदा मंजूर करते हुए समाअत 5 बजे तक मुलतवी कर दी। तफसीलात जानेंगे समा के नुमाइंदे अरशद अली से। अरशद, तफसीलन आगाह कीजिएगा ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल। जी बिल्कुल, जो है वो आज 2 दफ़ा इमरान खान की हिफाजती ज़मानत पर दस्तखत के मामले के ऊपर जो है वो अदालत ने समाअत की। दोनों दफ़ा जो है वो इमरान खान अदालत के रूबरू वजाहत के लिए पेश ना हुए, ताहम उनकी वकला की जानिब से जो है वो दोनों बार ये कहा गया कि इमरान खान को पेश करवा देते हैं, हमें मोहलत फ्राहम की जाए, जिसको अदालत ने दूसरी बार भी जब 2:15 बजे इस समाअत का आगाज़ हुआ तो उस दौरान भी अदालत में इमरान खान के वकील ने यह बताया कि अदालत की जानिब से IG को यह कहा गया था कि सिक्योरिटी मामलात के ऊपर जो है वो क्लियरेंस दे। ताहम जो है वो वकील ने यह कहा कि माल रोड के ऊपर ट्रैफिक जैम है और माल रोड क्लियर नहीं है, जिसकी वजह से इमरान खान पेश नहीं हो सकते। इसके साथ साथ इमरान खान के वकील ने यह भी कहा कि अगर अदालत हमें जो माल रोड IG पंजाब को हुक्म दे कि वो माल रोड को क्लियर करे, उसके 10 मिनट के अंदर अंदर इमरान खान लाहौर हाई कोर्ट में पेश हो जाएंगे। ताहम अदालत ने कहा यह मेरा मामला नहीं है, ये मेरा काम नहीं है। ताहम इस समाअत के दौरान अदालत ने यह कहा कि हम इमरान खान को शोकास नोटिस जारी कर रहे हैं, उस शोकास नोटिस का जो है वो इमरान खान जवाब दें, और अगर अदालत उस शोकास नोटिस से मुतमिन हुई तो अदालत इस दरख्वास्त को, इस मामले को निपटा देगी। ताहम जो है वो अदालत अगर मुतमिन ना हुई तो अदालत तौहीन अदालत के नोटिस जारी करेगी। ताहम जो है वो वकील की जानिब से ये इस मौके के ऊपर ये कहा गया कि हम इमरान खान को पेश करवाने के लिए तैयार हैं, अदालत हमें 5 बजे तक की मोहलत दे। ताहम दूसरी जानिब अदालत की जानिब से ये कहा गया कि कानून सबके लिए बराबर है, कोई कानून से बालातर नहीं है। इसके ऊपर जो है वो इमरान खान के वकील ने कहा कि बिल्कुल जो है वो कानून सबके लिए बराबर है। ताहम इमरान खान कानून से बढ़कर नहीं है, चाहे वो नवाज शरीफ हो या इमरान खान, सब जो है वो इस हाई कोर्ट के ताबे हैं। ताहम इमरान खान के वकील की जानिब से जो अदालत में एक इस्तदा की गई है कि शाम 5 बजे हम इमरान खान को अदालत के रूबरू पेश कर देंगे। ताहम जो है वो अदालत ने इस मौके के ऊपर ये भी इमरान खान के वकील को कहा कि जब इमरान खान ठीक हो जाएं, 3 हफ्ते बाद आप कहते हैं कि वो ठीक हो जाएंगे, तो हम उस वक्त इस केस को रख लेते हैं और 3 हफ्तों की तारीख डाल देते हैं। जिस पर जो है वो ये अदालत में वकील ने कहा कि नहीं, हम कल ही इमरान खान को पेश करवाते हैं। अदालत ने कहा कि कभी आप कब कहते हैं हम पेश करवा देंगे। ताहम जो है वो जिस पर वकील ने यह इसरार किया कि हम 5 बजे इमरान खान को पेश करवा देंगे। ताहम अदालत ने एक बार फिर इमरान खान के वकील की इस्तदा को मंजूर किया है और दस्तखत की वजाहत के लिए अदालत ने शाम 5 बजे तक के लिए समाअत को मुलतवी किया है और वकील ने एक बार फिर यकीन दहानी करवाई है कि हम अदालत से रूबरू इमरान खान को पेश करवाते हैं। 5 बजे तक की मोहलत दी गई है। अरशद, आपसे हम अपडेट्स लेते रहेंगे। बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलन आगाह किया। और आपको बताएं, इलेक्शन कमीशन अपने मौक़िफ़ पर कायम है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियों के इंतखाबात पर ऐवान सदर में होने वाले इजलास में शिरकत न करने का फैसला किया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत मुशावरती इजलास में इलेक्शन कमीशन का कहना है कि तफसीली मौक़िफ़ खत में ऐवान सदर को भिजवा चुके हैं, जबकि खत में इख्तियार किए गए मौक़िफ़ को ही हतमी तस्वुर किया जाए। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात का मामला। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत सुबह सवेरे बैठक में अहम फैसला कर लिया गया। इलेक्शन कमीशन ऐवान सदर के साथ मुशावरत में शरीक नहीं होगा। इजलास के बाद जारी मुख्तसर एलामिये में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन 19 फरवरी को अपना तफसीली मौक़िफ़ सदर मुमलिकत को इरसाल कर चुका। हमारी वही मुअद्दिबाना गुजारिश है कि सूबाई असम्बलियों की तहलील के बाद इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख देने का मजाज नहीं, इस हवाले से तरीक़ाकार आईन में दर्ज है। इलेक्शन कमीशन ने सदर आरिफ अलवी को गुज़श्ता रोज़ खत में लिखा था कि इंतखाबात की तारीख का मामला मुख्तलिफ अदालतों में ज़ेरे इल्तिवा है। सरबराह मुमलिकत की तकरीम मुक़द्दम, लेकिन आइन की खिलाफ वर्जी नहीं की जा सकती। इलेक्शन पर मुशावरती इजलास की दावत मुअद्दिबाना अंदाज में मुस्तरद की जाती है। और वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी आ बैल मुझे मार वाले काम न करें, आइन की हद में रहें, सदर के दफ्तर को ब्लैकमेलिंग का अड्डा न बनाएं, इलेक्शन की तारीख देने से सदर का कोई लेना देना नहीं, आरिफ अलवी खामखा टांग न अड़ाएं। सदर इलेक्शन कमीशन को गैर कानूनी अहकामात पर मजबूर नहीं कर सकते। इलेक्शन कमीशन आपका गुलाम नहीं
کہ جو آپ کہیں وہ مانیں۔ عمران خان نے معیشت، خارجہ تعلقات اور قومی مفادات کو نقصان پہنچایا، اب ریاستی سربراہ کے منصب کو سازش کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ اور سینٹ میں قائد حزب اختلاف شہزاد وسیم نے وزراء کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ ایک وزیر نے صدر مملکت کے خلاف حد تک امیز گفتگو کی، لیکن ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہو سکتی؟ ایک دوسرے وزیر نے ملک کو دیوالیہ قرار دے دیا۔ سوال یہ ہے کہ وزیر خزانہ کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہر قسم کی ریکارڈڈ ٹیپس دستیاب ہیں جو حسب ضرورت لیک ہو جاتی ہیں۔ ایک وزیر صاحب نے جو گفتگو فرمائی صدر مملکت کے حوالے سے، جو توہین آمیز الفاظ استعمال کیے، جو حد تک آمیز گفتگو کی، آپ کی ذہنی وہ ضرور واضح ہو۔ دوسرے وزیر صاحب کو دیکھیں، وہ ہیں وزیر دفاع ہیں مگر اعلان کر رہے ہیں ملک کے دیوالیہ ہونے کا، تو وزیر خزانہ کدھر ہے؟ اور منہ سے آگ نکالتے ہیں اور فرماتے ہیں جلا دوں گا، بھسم کر دوں گا، تباہ کر دوں گا، مسمار کر دوں گا۔ روز ایک آڈیو ویڈیو کا کبوتر نکال کے اچھال دیتے ہیں۔ مبینہ آڈیو اور ویڈیوز کے معاملے پر عمران خان نے چیف جسٹس سمیت سپریم کورٹ کے تمام ججز کو خط لکھ دیا۔ گزشتہ سال دائر کی گئی درخواست فوری سماعت کے لیے مقرر کرنے کی استدعا کر دی۔ کہا امید ہے عدالت شہریوں کے آئینی حقوق کا تحفظ یقینی بنائے گی۔ پچھلی درخواست پر اعتراضات کے خلاف متفرق درخواست بھی دائر کر دی۔ اسلام آباد سے ٹکا خان ثانی رپورٹ کر رہے ہیں۔ آئے روز منظر عام پر آنے والی آڈیو اور ویڈیو لیکس کے معاملے پر چیئرمین پی ٹی آئی نے عدالت عظمیٰ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال سمیت سپریم کورٹ کے تمام ججز کے نام خط، استدعا کی کہ اکتوبر 2022 میں دائر میری آئینی درخواست پر سماعت کر کے آرٹیکل 14 کے تحت شہریوں کی پرائیویسی کے تحفظ کے لیے اقدامات کا حکم دیا جائے۔ عمران خان نے خط میں اہم شخصیات اور عوام کی خفیہ نگرانی اور ریکارڈنگز کو توڑ مروڑ کر پھیلانے سے متعلق کئی سوالات بھی اٹھائے ہیں۔ لکھا کہ گزشتہ کئی مہینوں سے مشکوک اور غیر مصدقہ آڈیو ویڈیوز آ رہی ہیں جنہیں ڈیپ فیک سمیت دیگر جعلی طریقوں سے تیار کیا جاتا ہے۔ چند ماہ پہلے وزیراعظم ہاؤس سے متعلق سامنے آنے والی آڈیو سے تاثر ملتا ہے کہ یہاں ہونے والی گفتگو کی خفیہ نگرانی معمول تھا اور ملک سمیت کئی سابق سرکاری شخصیات عام افراد جعلی آڈیو لیکس کا نشانہ بن چکے۔ محاسبہ نہ ہونے کے باعث آئین کی صریح خلاف ورزیوں میں ملوث کردار مزید بے خوف ہو کر جعلی مواد کو فروغ دے رہے ہیں۔ سابق وزیر اعظم نے خط کے بعد سپریم کورٹ میں متفرق درخواست بھی دائر کر دی۔ موقف اپنایا کہ آڈیو لیکس کے خلاف میری آئینی درخواست رجسٹرار آفس نے واپس کر دی تھی۔ اعتراضات کے خلاف اپیل ابھی تک مقرر نہیں ہوئی۔ استدعا ہے کہ ان چیمبر اپیل 8 مارچ کو سماعت کے لیے مقرر کی جائے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی عمران خان پر تنقید۔ کہا عمران خان اگر جیل بھرو تحریک کے ساتھ مخلص ہیں تو پہلے خود گرفتاری پیش کریں۔ کبھی کہتا ہے میں زخمی ہوں، خود ضمانتیں کراتا پھرتا ہے اور کارکنان سے کہتا ہے جیل بھرو۔ سما کے نمائندہ شہزاد احمد سے خصوصی گفتگو میں خواجہ آصف نے کہا کہ صدر مملکت کے پاس چیف الیکشن کمشنر کو بلانے کا اختیار نہیں، سابق آرمی چیف پر الزامات لگانے والا خود اس کا بینیفیشری ہے۔ پہلے آرٹیکل 6 تو عمران خان پر لگنا چاہیے۔ اگر 2 نمبر ہو، فراڈیا ہو کہ قائد جو ہے کسی پارٹی کا، تو وہ اس طرح کرتا ہے کہ لوگوں کو کہتا ہے کہ گرفتار ہو، رات کو جو ہے رولا ڈال دیتا ہے کہ جی پہنچو جی گرفتار ہونے والے ہیں، اب سارے ورکر وہاں پہ زمان پارک میں پہنچے۔ یہ جو کبھی عدالتوں میں کہتا ہے میں بزرگ ہو گیا ہوں، میں زخمی ہو گیا ہوں، میں آ نہیں سکتا، تو ضمانتیں کراتا پھرتا ہے۔ ضمانتیں نہ کرائیں۔ جو عسکری قیادت کے متعلق جو باتیں کی ہیں، مجھے بتائیں اس کا بینیفیشری کون ہے؟ بینیفیشری تو عمران خان خود ہے۔ یعنی اگر کوئی واردات ہوئی ہے تو اس واردات کا جو مال ہے وہ تو اس کے گھر پہنچا ہے، بلکہ برآمد ہوا ہے اس کے گھر سے۔ یہ 3 سال جو ہے ان کی جب بینیفیشری تھا ان کا، تو اس وقت تعریفیں کر رہا تھا، تو یہ دوگلی بات نہیں چلے گی۔ یہ چیزیں بالکل بلیک اینڈ وائٹ میں ہیں کہ یہ اگر کوئی واردات ہوئی ہے وہ اس کا بینیفیشری ہے، سب سے پہلے تو اس کو پکڑا جانا چاہیے، سب سے پہلے اس کو آرٹیکل 6 اس کے اوپر لگنا چاہیے۔ بینیفیشری جو ہے وہ یہ ہے، اس کو آوازیں دے رہا ہے الوی کو، جس کے اپنے پلے کچھ نہیں ہے، اس کو آوازیں دے رہا ہے کہ جی فلانے کو بلائے۔ وہ قانونی طور پہ ان لوگوں کو بلا ہی نہیں سکتا، آئینی طور پہ بلا ہی نہیں سکتا، اس کی پوزیشن ہی نہیں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے پنجاب کے ایم این ایز کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن تا حکم ثانی معطل کر دیا۔ پنجاب کے متعلقہ حلقوں میں ضمنی الیکشن بھی روک دیا گیا۔ عدالت نے الیکشن کمیشن، اسپیکر قومی اسمبلی اور دیگر کو نوٹس جاری کر دیے۔ پی ٹی آئی کے 70 ارکان قومی اسمبلی نے استعفے منظور کرنے کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ جسٹس شاہد کریم نے تحریک انصاف کے مستعفی ایم این ایز کی درخواست پر سماعت کی۔ جسٹس شاہد کریم نے سماعت 7 مارچ کے لیے ملتوی کر دی۔
اور کراچی میں میئر کے انتخاب میں تاخیر پر پیپلز پارٹی نے شدید تشویش کا اظہار کر دیا۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر تاج حیدر کا کہنا ہے کہ 11 نشستوں پر انتخاب کی وجہ سے میئر کے انتخاب سے روکنا انصاف نہیں ہے۔ بطور پیپلز پارٹی انچارج الیکشن سیل، سینیٹر تاج حیدر نے چیف الیکشن کمشنر کو مراسلے میں تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ میئر کے انتخاب میں تاخیر کا کوئی عذر ہم درست نہیں سمجھتے۔ محض 11 نشستوں پر انتخاب کی وجہ سے میئر کے انتخاب سے روکنا انصاف نہیں ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ الیکشن کمیشن بلا تاخیر کراچی کے میئر کے لیے انتخاب کرائے۔ اب آپ کو خبر دیں، افغان سیکورٹی حکام نے تورخم سرحدی گزرگاہ بند کر دی ہے۔ افغانستان سے آنے والے مریض کے ساتھی کے پاس سفری دستاویز نہیں تھیں۔ افغان شہری کو واپس بھیجنے پر افغان فورسز مشتعل ہوئے۔ افغان شہری کو دستاویز نہ ہونے پر پاکستانی سیکورٹی فورسز نے واپس کیا، جس پر افغان فورسز نے تورخم سرحدی گزرگاہ کو احتجاجاً بند کر دیا۔ گزرگاہ کی بندش سے پیدل آمد و رفت سمیت تجارتی سرگرمیاں معطل ہیں۔ صرف مریضوں کو پاکستان آنے کے لیے سفری دستاویزات سے استثناء حاصل ہے۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق مریض کے ساتھ آنے والے رشتہ دار کے لیے سفری دستاویز لازمی ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں، پاکستان کو بلیک لسٹ کرانے کا خواہاں بھارت خود FATF کے ریڈار پر آ گیا۔ FATF رواں سال بھارت کے اقدامات کا جائزہ لینا شروع کرے گا۔ ٹیرر فائنانسنگ، منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا جائے گا۔ بھارت کے اقدامات کا آن سائٹ جائزہ نومبر 2023 میں ہوگا۔ بھارتی اقدامات آئندہ سال جون کے اجلاس میں زیر بحث لانے کا یہ منصوبہ ہے۔ آخری بار بھارت کی کارکردگی کا جائزہ جون 2010 میں لیا گیا تھا۔ ٹیرر فائنانسنگ، منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے یہ اقدامات ہیں جن کا جائزہ لیا جائے گا۔ ایسا پلان بنایا گیا ہے تو پاکستان کو بلیک لسٹ کرانے کا خواہاں بھارت خود FATF کے ریڈار پر آ گیا ہے۔ FATF رواں سال بھارت کے اقدامات کا جائزہ لینا شروع کر دے گا۔ عالمی منظرنامے سے آپ کو بتائیں، سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں سعودی میڈیا فورم 2 کا آغاز ہو گیا۔ سعودی میڈیا فورم کا عنوان بدلتی دنیا میں میڈیا کا کردار رکھا گیا ہے۔ سعودی میڈیا فورم میں دنیا بھر سے 1500 نامور صحافی شریک ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان کے لیے سعودی میڈیا فورم میں خصوصی سیشن رکھا گیا، جس سے اظہار خیال کرتے ہوئے سعودی وزیر توانائی نے کہا، سچی صحافت آئینہ ہوتی ہے۔ میڈیا پر کی جانے والی تنقید کو غلط نہیں لینا چاہیے۔ ہم خواتین کو بااختیار بنانے پر کام کر رہے ہیں۔ صرف توانائی کے شعبے میں 338 خواتین کام کر رہی ہیں۔ سعودی وزیر توانائی نے گلوبل وارمنگ کو پوری دنیا کا مسئلہ قرار دے دیا۔ 2 روزہ میڈیا فورم میں صحافیوں کو درپیش مسائل اور ان کے حل پر گفتگو کی جائے گی۔ صحافتی دنیا میں خواتین کی شمولیت پر بھی تجاویز پر غور کیا جائے گا۔ 2019 میں سعودی میڈیا فورم کے پہلے سیشن کا انعقاد کیا گیا تھا۔ ویلکم بیک تو ناظرین، PTI رہنما حماد اظہر کا کہنا ہے کہ عمران خان زمان پارک سے آدھے گھنٹے میں ہائی کورٹ کے لیے روانہ ہوں گے۔ ٹویٹر پیغام میں حماد اظہر کا کہنا تھا کہ 4 بجے تک عمران خان ہائی کورٹ پہنچ جائیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کو 5 بجے تک عدالت میں پیش ہونے کا آخری موقع دیا ہے۔ دستخط میں فرق کے معاملے پر لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کو شو کاز نوٹس جاری کیا تھا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچنے والی سریوں اور سیمنٹ کی قیمتیں تعمیراتی صنعت کے لیے وبال جان بن گئیں۔ بلڈرز کی تنظیم آباد نے ہڑتال جیسا انتہائی قدم اٹھا کر خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ اور ملک بھر میں تعمیراتی منصوبوں پر کام رکنے سے لاکھوں افراد کے روزگار پر سوالیہ نشان لگ گیا۔ اس اہم معاملے کو رپورٹ کر رہے ہیں سما کے سینئر رپورٹر سید رضوان عالم۔ تعمیراتی صنعت کو زراعت کے بعد ملک کی سب سے بڑی صنعت مانا جاتا ہے، جس سے ایک اندازے کے مطابق 2 کروڑ سے زائد افراد وابستہ ہیں۔ سریے کی فی ٹن قیمت پہلی بار 3 لاکھ اور سیمنٹ کی 50 کلو کی بوری کی قیمت 1200 روپے کی ریکارڈ سطح پر پہنچی تو بڑے بڑے بلڈرز نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے۔ اب نارمل پرائسز بڑھ گئی ہیں سب چیزوں کی۔ ہم نے اس لیے ہڑتال کی کہ ہم گورنمنٹ کی نالج میں لائیں کہ وی آر ناٹ ان اے پوزیشن ٹو کنٹینیو آور ورک۔ تعمیراتی صنعت کے اسٹیک ہولڈرز کا کہنا ہے کہ اسٹیل مینوفیکچررز کے گٹھ جوڑ اور حکومتی چیک اینڈ بیلنس کا سرے سے نہ ہونا حالات خراب کر رہا ہے۔ صرف 1 ماہ میں سریے کی فی ٹن قیمت 1,08,000 روپے بڑھا دی گئی۔ کراچی میں ایک بڑے تعمیراتی منصوبے پر کام کرنے والے سول انجینئر جنید قریشی کہتے ہیں کہ اگر پاکستان اسٹیل مل چل رہی ہوتی تو نہ صرف سریا سستا ہوتا بلکہ تعمیراتی منصوبوں کی سمت ہی تبدیل ہو جاتی۔ اسٹیل مل تو ایک یونیک چیز تھی ہمارے ملک کے لیے۔ اس سے صرف یہ انڈسٹری نہیں سروائیو کرتی تھی، ہمارے پاس کنسٹرکشن کا طریقہ کار ہی بدل جاتا تھا، کیونکہ پھر تو ہم اسٹیل بلڈنگز کی طرف جاتے تھے جو کہ زیادہ فیزیبل ہیں۔
बढ़ती हुई तामीराती लागत का भारी बोझ बर्दाश्त न करने वाले बिल्डर्स काम बंद करके लेबर को निकाल रहे हैं। सरिया, रेती, सीमेंट कम होने लगा है। 100 में से 80% तो यहाँ से भी मजदूर चले गए हैं। अभी जाहिर सी बात है, इतना काम बंद हो गया तो हम भी चले जाएंगे। हम अगर यहाँ से भी चले जाएं तो हम जाएं कहाँ? मेरी मजदूरी से उम्मीद टूट चुकी है, तो मेरी फैमिली में मुझसे भी उम्मीद टूट चुकी है ना। अभी ये मुंह उठाकर मैं घर भी नहीं जा सकता हूँ। ठेकेदार मोहम्मद रफीक ने इंकशाफ किया कि बढ़ती महंगाई और काम न मिलने से मजदूर खैराती इदारों से पेट भरने पर मजबूर हो गए हैं। ये हमारे बराबर में इधर जो है कि सैलानी का वो खुला हुआ है ना खाने का, तो तकरीबन 75% लेबर वहाँ जा खाना खाती है। से जाके हम सैलानी पे खाना खाएं जहाँ पे मुफ्त का लंगर बढ़ता है, वहाँ पर भी हम जाके खाना खाएं। इतने हट्टे कट्टे नौजवान हैं हम, हमें अच्छा लगता है। ताजिर बिरादरी ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि तामीराती सनत के गुरूब होते हुए सूरज का फौरी नोटिस लेकर कारोबार करना मुमकिन बनाया जाए। तामीराती सनत को सनतों की माँ कहा जाता है। तामीराती सनत का अगर पहिया रुकता है तो सिर्फ इससे जुड़ी दर्जनों सनतें ही नहीं बल्कि मुल्क की मईशत के लिए भी ये काफ़ी नुकसानदेह होगा। कैमरामैन सनाउल्लाह के साथ सैयद रिजवान आलम, समा, कराची। बढ़ती हुई महंगाई के सबब कराची में मकानों और फ्लैट्स के किराए भी बढ़ चुके हैं। ऐसे में किराएदार और स्टेट एजेंट्स किस सूरत हाल से दो चार हैं, ये बता रहे हैं खुर्शीद आलम अपनी इस रिपोर्ट में। बढ़ती हुई महंगाई ने अब किराए के घरों में रहना भी मुश्किल बना दिया है। किराएदारों पर क्या बीत रही है और स्टेट डीलर्स क्या कहते हैं अपने कारोबार के बारे में, जानेंगे उन्हीं की ज़बानी। अभी हम जिन फ्लैट में रह रहे वो भी 2 कमरों का था तो वो 12,000 रुपये में था, अब ये 15,000 रुपये बोले। मैं गाड़ी चलाने वाला बंदा है, इतना अफोर्ड कहाँ कर पाऊँगा। जी किराए का फ्लैट ढूंढ रहा हूँ मैं, जिसमें रहता था उसका किराया 14-15 हज़ार था अब, और 70,000 एडवांस था। अब ढूंढने आया हूँ तो यहाँ पर 20 का 22 का किराया है और एडवांस 1.5 लाख रुपए। इस वक्त मैं एक स्टेट डीलर के पास मौजूद हूँ, उनसे हम मालूम करते हैं कि उनका कारोबार कैसा जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर, ये बताइए कि इन दिनों आजकल आपका कारोबार कैसा जा रहा है? कारोबार तो थोड़ा स्लो है। वजह क्या? काफ़ी स्लो है, बस महंगाई की वजह से, महंगाई जो इतनी हुई हुई है इस वजह से थोड़ा स्लो जा रहा है। ये बताएं कि किराया क्या जा रहा है, पहले कितना था, क्या उसकी बताएंगे कि 2 कमरे 3 कमरों के फ्लैट? देखें महंगाई इतनी हो गई है तो उस हिसाब से किराए भी बढ़ गए हैं। जो 2 कमरों का 2 बेड लॉन्च जो है वो तकरीबन 20,000 किराए तक चला गया है। 2 कमरे टीवी लॉन्च के फ्लैट थे उन पर 40% किराया बढ़ चुका है, और बड़े जो हैं जिनमें जो 15 से 16,000 के दरम्यान में मिलता था वो भी 18 से 20 के दरम्यान में होगी। किराएदारों के लिए किराए का फ्लैट ढूंढना मुश्किल बन चुका है क्योंकि छोटे से फ्लैट के किराए में भी 5,000 रुपये का इजाफा हो चुका है। दूसरी जानिब स्टेट डीलर्स भी अपने कारोबार की मंदी से परेशान नजर आते हैं। कैमरामैन मोहम्मद आतिफ के साथ खुर्शीद आलम, समा, कराची।